خداوند کے زندہ اور پاک کلام میں سے ایوب کی کتاب اس کا 25 باب۔ تب بلدد سوخی نے جواب دیا، اقتدار اور دبدبہ اس کے ساتھ ہے، وہ اپنے بلند مقاموں میں امن رکھتا ہے، کیا اس کی فوجوں کی کوئی تعداد ہے اور کون ہے جس پر اس کی روشنی نہیں پڑتی؟ پھر انسان کیوں کر خدا کے حضور راست ٹھہر سکتا ہے، یا وہ جو عورت سے پیدا ہوا ہے کیوں کر پاک ہو سکتا ہے؟ دیکھ، چاند میں بھی روشنی نہیں اور تارے اس کی نظر میں پاک نہیں، پھر بھلا انسان کا جو محض کیڑا ہے اور آدمزاد کا جو صرف کرم ہے، کیا ذکر۔ آمین۔